ओवर 200 डिफरेंट कैटेगरीज बनती हैं। कुछ कंट्री से डिसीजंस फेवरेबल ज़्यादा आते हैं और प्रोसेसिंग टाइम कम है। फॉर एग्जांपल इफ़ अगर कोई यूएई में है, सऊदी अरेबिया, कुवैत, कतर, इन जगहों पे जिस पे लोग आए हुए थे वो अलाउड थे विद इन कैनेडा वर्क परमिट अप्लाई करने के लिए, ठीक है। वो अभी रोक दिया। वहाँ पे लोग आएँ, 2 साल की कमिटमेंट करें और बिजनेस बिल्ड करें। बट हैज़ ऑलवेज बीन इंटरेस्टेड कि पॉपुलेशन बेस्ड रूरल एरियाज़ में बढ़े। सुना था कि इमिग्रेशन थोड़ी इजी है। आई वुड से जी, आई एग्री विद यू। जी, अस्सलाम वालेकुम रूबी। वालेकुम सलाम। थैंक्स फॉर हैविंग अस टुडे हियर। अपनी ऑडियंस के लिए मैं बताना चाहता हूँ कि रूबी जी के दो तारफ़ हैं। एक तो ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी हैं यहाँ पे, और दूसरा ये इमिग्रेशन कंसल्टेंसी का भी बिज़नेस है। जी। तो आप अपना तारफ़ खुद कराएँ, क्योंकि आपका तारक बहुत लंबा चौड़ा है। नहीं, नहीं, कुछ ऐसा ख़ास भी नहीं है। ये कि डेफ़िनेटली डिफ़रेंट किस्म के हैट्स पहन रहे हैं फ़िलहाल सेम टाइम के अंदर। तो मेरा जो मेन जॉब है वो करियर चल रहा है लाइफ़ लॉन्ग, वो फ़ेडरल गवर्नमेंट, कैनेडियन गवर्नमेंट के साथ है। सिविल सर्विस के एग्ज़ाम्स किए थे, फिर डिपार्टमेंट इमिग्रेशन में रहे, वेटरन्स अफ़ेयर्स में, नेशनल डिफेंस में, बेस के ऊपर चाइल्डों पे करते-करते अब मैं हूँ वुमेन एंड जेंडर इक्वालिटी डिपार्टमेंट के साथ। और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह सीनियर पोजीशन है विद इन द ग्रांट्स एंड कंट्रीब्यूशंस जो फंडिंग करते हैं। तो उसमें नेशनल टीम मैनेज करें जिसमें हम फंडिंग देते हैं फेडरल वाली आगे ऑर्गेनाइजेशंस को, फाउंडेशंस को, ऑल अक्रॉस कनाडा। सो फ्यू मिलियन डॉलर से लेके फ्यू 100,000 के प्रोजेक्ट्स होते हैं। तो उसमें विमेन के लिए इक्विटी इक्वालिटी रिलेटेड प्रोजेक्ट्स पे काम हो रहा है। या और कभी ये सवाल भी साथ ही होता है कि कनाडा में स्टिल इसकी ज़रूरत है, तो डेफिनेटली स्टिल लॉट्स नीड्स टू बी डन। तो उस रोल में आई एम वेरी हैप्पी, क्योंकि मेरा एरिया ऑफ पैशन भी है कि जेंडर इक्वालिटी एंड इक्विटी। दूसरा रोल जो प्राइवेट चल रहा है बिजनेस के तौर पे, वो जिधर अभी हम बैठे हैं, ये सनोरा इमिग्रेशन के नाम से कंपनी है और आई एम लाइसेंस्ड RCIC और रेगुलेटेड इमिग्रेशन कंसल्टेंट, और दूसरा IRB रेफ्यूजी के भी लाइसेंस है। सो वी आर डूइंग लॉट्स ऑफ वीज़ा इमिग्रेशन और रेफ्यूजी के केसेस इन कैनेडा। सो जब आप कहती हैं कि आपकी सीनियर पोजीशन है, व्हाट हु यू आंसरेबल टू? जी, मैंने आंसरेबल ये कि हायरार्की ऐसे चलती है कि हमारे मिनिस्टर जो हैं वो तो इलेक्टेड होते हैं पॉलिटिशियन, जी, लेकिन जी। दूसरी साइड पे ADM चल रहे हैं। डिप्टी मिनिस्टर हो, फिर उसके बाद ADM होता है, फिर उसके बाद डायरेक्टर जनरल और डायरेक्टर्स। ठीक सो है। मैनेजिंग एज अ डायरेक्टर इन नेशनल कैपेसिटी। एंड यू ओनली आंसरेबल टू? जी, जो मेरी बॉस हैं वो फ़िलहाल लाइक एवरीबॉडी इज़ एन ऑटावा, सो आई एम बेस्ड इन एडमिंटन। लेकिन यहाँ पे ये फ्लेक्सिबिलिटी है कि लाइक जो टीम मैं भी जिसमें मैं जो मैनेज कर रही हूँ वो ऑल कनाडा के अक्रॉस है, फ्रॉम इन ठीक है। वैंकूवर, विनिपेग, ऑल डिफरेंट प्रोविंसेस। माशा। सो इट्स इट डेफिनेटली इंटरेस्टिंग। और करियर दैट आई वुड ऑलवेज एनकरेज यंगस्टर्स को भी कि विद फेडरल गवर्नमेंट जो है, इट्स अ वेरी गुड करियर टू हैव। यहाँ पे हमारी कम्युनिटी कितनी है ऐसी जो फेडरल जॉब्स वगैरह में? आई थिंक अभी और ज़्यादा आ रहे हैं, लेकिन वी आर स्टिल माइनॉरिटी में। और माइनॉरिटी। बिलीव इट और नॉट, जब मैं अब मीटिंग्स अटेंड करती रही हूँ प्रेरी फेडरल काउंसिल की, जो कि अपने डिपार्टमेंट के प्रेरी रीजन है 3 प्रोविंसेस, सो सस्कैचुअन, अल्बर्टा और मैनिटोबा, इसको प्रेरी कहते हैं। तो इसमें जो अपने अपने डिपार्टमेंट के हेड्स हैं, हमारी एक क्वार्टरली मीटिंग होती है, प्रेरी काउंसिल मीटिंग। आई फॉर अ लॉन्ग टाइम एंड स्टिल ओनली विजिबल माइनॉरिटी वुमन हो। सो मेजॉरिटी जो है वो हमारे लाइक टू बी ऑफ अ डिफरेंट कलर एंड ऑल्सो जेंडर, तो अभी तक ऊपर नहीं आ रहे, नीचे काफ़ी ज़्यादा हमारे ठीक है। है एडमिनिस्ट्रेटिव में, क्लैरिकल में, अदर में। लेकिन इट्स टाइम के वी ब्रेक दैट ग्लास सीलिंग, एक चलता है उसको ब्रेक करके टू वेरी सीनियर पोजिशंस आ रहे हैं इंशाल्लाह मोर एंड मोर। अच्छा, एक चीज़ मैंने यहाँ पे देखी है जी। कनाडा के अंदर, कि हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है वो काफ़ी रिस्पेक्टेबल है यहाँ पे। जी। कि जिस भी कनेडियन से हमने बात किया कि हम पाकिस्तानी हैं, जी। तो उन्होंने बड़ी रिस्पेक्ट के साथ हमें, ये मुझे फ़ील हुआ है कि हमारी हाँ, हाँ, कम्युनिटी हाँ। ने यहाँ पे अच्छा काम किया, जिसकी वजह से जी। यहाँ पे काफ़ी रिस्पेक्ट है पाकिस्तानी जो हमारे। जी, अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल आपकी रीड सही है कि डेफ़िनेटली वी आर वेरी प्राउड टू बी के फर्स्ट वी आर पाकिस्तानी, देन वी आर कैनेडियन। और हम कम्युनिटी बिल्डिंग के लिए काफ़ी काम करते रहते हैं अपनी कैपेसिटी में। यू विल सी के पुराने जो हमारे आए हुए हैं पायनियर्स,
ایڈمنٹن میں فار ایگزامپل 1960s میں کچھ فیملیز آئی تھیں، وہ اس وقت سے انوالو ہو کے پاکستان کینیڈا ایسوسیشن کے ایڈمنٹن کے تھرو کام کرتی رہیں، لیکن یہ بھی نہیں رہتا کہ ہم اپنے ہی ایک چھوٹے سے اس میں رہیں. وی آلویز ٹرائی ٹو بی پارٹ آف دا مین اسٹریم. سو میرا بھی ایسے رہتا ہے کہ انٹرفیتھ لائک بینگ اے مسلم آئی ایم آلویز انٹرسٹیڈ کہ باقی جو فیتھس ہیں ان کے ساتھ بھی ہم ڈیسیژن میکنگ ٹیبلس پہ ہوں اور ہم چینج اس لیول پہ بھی لا سکیں مین اسٹریم میں. نائس، سو آلویز ٹرائنگ ٹو ورک وہ والنٹیئر کیپیسٹی میں. ویری گڈ ٹو ہیئر دس. جی اب ہم جو میری آڈینس مینلی وہ سننا چاہے گی جی امیگریشن کے حوالے سے اچھا جی کہ اگر کوئی بندہ پاکستان میں یا انڈیا میں یا بنگلہ دیش میں یہ چیز سن رہا ہے جی تو اس کے لیے آج کل اسپیشلی البرٹا میں نے سنا تھا کہ امیگریشن تھوڑی ایزی ہے. جی تو آپ کے ریجن میں اگر کوئی بندہ آنا چاہے تو اس کے پاس کون سے روٹس ہیں بیسیکلی جی امیگریشن کے یا ورک پرمٹس کے یا ایز اے اسٹوڈنٹ بھی اگر آنا چاہے جی تو ایک ایک پہ ذرا پلیز تھوڑا سا. کینیڈا کی امیگریشن تھوڑی سی کمپلیکس ہے اور ویزاز کمپیریبل اگر یو ایس سے کریں تو مین اسٹریم ان کی کم ہے. اب اگر اوور آل دیکھا جائے تو اوور 200 ڈفرینٹ کیٹیگریز بنتی ہیں کیونکہ ڈفرینٹ چیزوں کو فوکس کر کے کینیڈا نے ڈفرینٹ اسٹریمز کی ہوئی ہیں. جو آپ کینیڈا کے البرٹا کے بارے میں کہہ رہے ہیں دیٹ ہیز بین ٹرو کیونکہ ایک تو فیڈرل لیول کا یہ ہے اسکوپ اور کام امیگریشن کا پورٹ فولیو فیڈرل لیول کا ہے، لیکن انہوں نے پروونسز کو بھی فلیکسیبلٹی دی ہے کہ تھرو پی این پی پروونشل نامینی پروگرام کے ڈفرینٹ جو پروونسز ہیں اپنی نیڈ کے مطابق ڈفرینٹ اسٹریمز اوپن کریں. فار ایگزامپل سسکیچون پروونس میں ایگریکلچر اینڈ مائننگ زیادہ ہے تو وہ اس طرح کی نیڈس ہوں گی لیبر کی. یہاں پہ آئل اینڈ گیس ہے اینڈ ایگریکلچر، سو وی ہیو سلائٹلی ڈفرینٹ نیڈس. اور البرٹا ہیز آلویز بین انٹرسٹیڈ کہ پاپولیشن بیس رورل ایریاز میں بڑھے. سو مین دو سٹیز جو آپ نے بھی وزٹ کی ایڈمنٹن اینڈ کیلگری ہیں، جی لیکن اس کے علاوہ رقبہ جو ہے تقریباً فار ایگزامپل تقریباً پاکستان کے برابر ہے البرٹا کا، لیکن ہماری پاپولیشن صرف 4 ملین کے اراؤنڈ ہے، لٹل اچھا اوور. یہ تو بڑی سو کم. واسٹ ایریاز ہیں، چھوٹے ٹاؤنز ہیں. تو البرٹا کی ایک جو مین پاپولر اسٹریم رہی ہے کہ چھوٹی جگہوں پہ پاپولیشن بڑھانے کے لیے ایدر تھرو جاب آفرز یا انویسٹمنٹ ویزاز کے تھرو وہاں پہ لوگ آئیں، 2 سال کی کمٹمنٹ کریں اور بزنس بلڈ کریں تاکہ پھر ایک طرح سے 2 سال وہ باؤنڈ ہو کے جڑیں ان کی روٹس وہیں پہ بن جائیں گی. تو اس میں ون ون سچویشن ہے کہ پیپل گیٹ پی آر اینڈ آل آف دیٹ، بٹ آلسو کہ پاپولیشن بھی ریز ہوگی. سو اس طرح کی ڈفرینٹ اسٹریمز اوپن ہو رہی ہیں. لیکن لیٹلی سنس جون آف 2024 آپ نے شاید یہ بھی سنا ہو کہ نیوز میں تھوڑی سی سختی اور چینج ہوئی ایونٹس میں کہ کیسے. تو پہلے ایک جو مین پاپولر تھی کیٹیگری کے جو وزٹ پہ لوگ آئے ہوئے تھے وہ الاؤڈ تھے ود ان کینیڈا ورک پرمٹ اپلائی کرنے کے لیے، ٹھیک ہے وہ ابھی روک دیا فیڈرل گورنمنٹ ایز آف 28 اگست. صحیح. اب یہ کہ صرف آؤٹ سائڈ آف کینیڈا سے ورک پرمٹ ہو سکتے ہیں. سو دیٹ از اسٹل اے وائبل وے اگر آپ کینیڈا سے باہر ہیں. لیکن کچھ کنٹری سے ڈیسیژنس فیوریبل زیادہ آتے ہیں اور پروسیسنگ ٹائم کم ہے. فار ایگزامپل اگر کوئی یو اے ای میں ہے، سعودی عربیہ، کویت، قطر، ان جگہوں پہ ہے تو ورک پرمٹ جاب آفر یہاں سے لینے کے بعد اپلائی کریں. ایل ایم آئی اے بیسڈ جاب آفر کے اوپر ورک پرمٹ از اے وائبل تھنگ جس پہ لوگ آتے تو ہیں. اس میں جو مینلی یہاں پہ جابس ڈھونڈنے کے لیے آپ کے خیال میں کوئی ویب سائٹس ہیں یہاں پہ یا انڈیویجول بزنسز وہ ریکروٹ کرتے ہیں یا جی آرگنائزیشنز خود ریکروٹ کرتی ہیں؟ کیسے ورک آؤٹ ہوتا تینوں ہے؟ چیزیں. سو لاٹس آف بگ امپلائرز خود بھی ریکروٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جیسے اگر شپنگ انڈسٹری ہے اٹلانٹک ریجن میں بالکل ایسٹ کوسٹ پہ، ٹھیک تو وہ ایک انہوں نے پائلٹ پروگرام چلایا تھا کہ 6 مین امپلائرز ڈائریکٹلی ریکروٹ کر رہے تھے ٹھیک ہے ابھی. لیکن اس کے علاوہ لائک ہماری جیسی کمپنیز بھی امپلائرز کے ساتھ کام کرتی ہیں کیونکہ امپلائرز کا کام ہوتا ہے اپنے جو ان کا لائن آف بزنس ہے اس پہ دے ڈونٹ وانٹ ٹو بی ڈیلنگ ود امیگریشن، تو دے ہائر اس صحیح. کہ ان کے بہاف پہ ہم کام کریں، ہم ایل ایم آئی اے بھی اپلائی کر کے لے لیں اینڈ وی فائنڈ ورکرز اینڈ اسٹف. اور تیسرا یہ کہ جاب بینک .gc.ca گورنمنٹ آف کینیڈا کا آفیشیل ویب سائٹ ہے جس پہ ساری جابس امپلائرز نے لسٹ کی ہوتی ہے. سو پیپل کین گو، لیکن اس میں آپ یہ دیکھیں کہ ان سائڈ کینیڈا کون سی ہیں اور آؤٹ سائڈ سے کون ایلیجیبل ہے اپلائی کرنے کا، اور ٹھیک لوگ ہے سرچ کر کے وہ بھی ڈھونڈ سکتے ہیں. لیکن باہر سے آنے کے لیے ورک پرمٹ پہ آپ کو ایل ایم آئی اے بیس جاب آفر امپلائر سے لینی ہوگی. اب امپلائر فائنڈ کرنے کے یہ تینوں طریقے جو آپ نے کہے دے آر وائبل. صحیح. جی اچھا اس کے علاوہ یہ تو ورک پرمٹ والا روٹ ہو گیا. جو جی امیگریشن کے جو پوائنٹس ملتے ہیں اس ابھی بھی صوبے میں
وہ ایکسٹرا ملتے ہیں آپ کو اگر آپ اس صوبے کی وہ جی امیگریشن اپلائی کرتے ہیں؟ ہر صوبے نے کچھ انسینٹیو دیے ہوئے ہیں. اگر اس صوبے میں آپ کا سبلنگ ہے ڈائریکٹ بلڈ ریلیٹڈ بردر یا سسٹر تو اس کے پوائنٹس ہیں. اگر آپ کے پاس جاب آفر یہاں پہ رورل ایریا کی آ جاتی ہے تو اس کے سگنیفیکنٹ پوائنٹس ہیں. لیکن آلسو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا پروفیشن کیا ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کا لوور لیول کا ناک کوڈ یعنی کہ نیشنل آکوپیشنل کوڈ ایک ہر جاب کے لیے کینیڈا نے دیا ہوا ہے. سب سے پہلے یہ ہوگا کہ اگر کوئی ورک کی کیپیسٹی میں جہاں بھی آپ کام کریں آپ یہ دیکھیں کہ کینیڈا میں آپ کا ایکویلنٹ ناک کوڈ کیا ہے ٹھیک. اور پھر اس کے مطابق آپ کو کیسی جاب مل سکتی ہے. ٹیئر 0 میں یا 1 2 3 4 اس کے مطابق پوائنٹس ہوں گے. لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں 3 کیٹیگریز ہیں جو ٹیمپریری ہیں. سو اسٹوڈنٹس کی وزٹ ویزا کی اور ورک پرمٹ ٹھیک یہ ہے. ٹیمپریری ویزاز میں آتی ہے جو کہ ایک ڈیوریشن کے بعد یو آر سپوز ٹو گو بیک ٹو ویئر یو کیم فرام. اس کے علاوہ والی جو ہیں وہ پرماننٹ کیٹیگریز ہیں. اس میں اکنامک امیگریشن آتی ہے کہ 1 لاکھ کی انویسٹمنٹ اگر رورل البرٹا میں کریں بزنس کے اندر ڈائریکٹلی پلس سم فیس جو لگتی ہیں تو وہ آپ کو پی آر راؤٹ یا پھر پوائنٹ سسٹم پہ جو کہ بہت پاپولر ہے ایکسپریس انٹری میں. جی جی. تو اس میں جتنے آپ کے ہائر پوائنٹس ہوں گے وہ ڈراز ہو رہے ہوتے ہیں بیسڈ آن ڈفرینٹ تھنگس. تو اگر آپ کے پوائنٹس آج کل چل رہا ہے 509 اسکور تک ہے تو آپ کا نام ڈرا پول سے ہو جائے گا. پھر یو ڈائریکٹلی کم ان ٹو دا پی آر اسٹریم اور وہ پوائنٹس لینے کے لیے بالکل جاب آفر جو ہے وہ پوائنٹ ایڈ کرتی ہے. اچھا جو اسٹوڈنٹس وغیرہ یہاں پہ آتے ہیں میں اس کو کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں. جی جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں ان کو وہ سوئچ یہاں جیسے ہمارے دوسرے کنٹریز میں لائک انگلینڈ میں ہوتا ہے کہ جی پوسٹ اسٹڈی ورک 1-2 سال کا ویزا دیتے ہیں. جی تو یہاں کینیڈا میں بھی ایسی کوئی اسکیم ہے جیسے اسٹوڈنٹ آتا ہے تو اس کے بعد؟ جی اسٹوڈنٹس کے یوزلی پیتھ وے ہے ٹھیک. ایجوکیشن کا. تو پہلے اسٹوڈنٹس آر سپوز ٹو بی کہ وہ اپنی اسٹڈیز جاری رکھیں. دے آر الاؤڈ آن لیگلی ٹو ورک 20 آورس پر ویک جو کہ چینج ہو گیا تھا اپ ٹو 40 آورس. تو وہ ساتھ ساتھ اپنے آپ اچھا کو 40 آورس کر سکتے ہیں؟ جی. لیکن اچھا. اس کے اوپر کافی آپ رور بھی ہوا کیونکہ اس کے پروز اینڈ کانس بھی ہیں. کیونکہ 40 آور اگر فل ورک بھی کام کوئی کر رہا ہے تو وہ پڑھائی پہ کیسے. پڑھائی پہ جی. اور دوسرا لوکل پاپولیشن پہ بھی اگر ان امپلائمنٹ ریٹ ہائی ہے تو وائی اسٹوڈنٹس آر ٹیکنگ اپ دس مینی آورس. تو دونوں طرف سے ڈیبیٹ چل رہے. لیکن جو بٹ ایٹ دا مومنٹ 40 آورس کر سکتے ہیں جی وہ. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد یہ تو آپ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ اسٹڈی پرمٹ میں ہیں بٹ یو آر الاؤڈ ٹو ورک. لیکن اگر آپ اسٹڈی چھوڑ دیتے ہیں تو آپ آؤٹ آف اسٹیٹس نہیں ہونا چاہتے. لیکن جب آپ مکمل کر لیتے ہیں اسٹڈی تو آپ اس کو پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ اپلائی کر سکتے ہیں. تو وہ کتنے سال کا ہوتا ہے؟ جی وہ 2 سال کا. اچھا اور 2 سال. اس کے دوران آپ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں تھرو ڈفرینٹ اسٹریمس فار پی آر. سو اسٹیپ بائی اسٹیپ اگر کوئی اسٹوڈنٹ آتا ہے پھر وہ پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ کرتا ہے پی آر. سو اٹس اے میتھاڈیکل سسٹمیٹک وے. لیکن ایک چیز جو میں کہنا چاہوں گی کہ سنس لاسٹ ایئر اسٹوڈنٹس میں کینیڈا نے کافی ریسٹرکشنس لگائی ہیں. آپ نے نیوز میں سنا ہو فیو ہنڈریڈ کلوز ٹو 1000 پیپل کی فائلس کچھ بہت پرابلمٹک نکلی تھیں فارن اسٹوڈنٹس کی. اس کے بعد کینیڈا نے اب ریسٹرکشنز انہینس کر دی ہیں اور پہلی دفعہ کیپ بھی لگا دیا کہ کم اسٹوڈنٹس لائیں گے کیونکہ مور ریگرس چیکنگ کے بعد. اور یہ بھی ہے کہ انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹس شاید جو ایف ایس سی اور اس کے بعد آتے تھے یہاں انڈر گریڈ کرنے وہ کم ہو جائیں گے. لیکن جو پوسٹ گریجویٹ آتے ہیں یا پوسٹ ڈاکٹرل وہ زیادہ رہیں گے. صحیح. جی اچھا اب میں چلے اس سے تھوڑا سا ہٹ کے اگلی جو کیٹیگری جیسے وزٹ ویزا اگر پاکستان سے کوئی جینونلی وزٹ کے کیونکہ آپ کا جی البرٹا اور برٹش کولمبیا ہم نے دیکھا ہے بڑا جی خوبصورت ہے. جی تو اگر جینونلی کوئی ٹورزم کے لیے آنا چاہتا ہے جی تو پہلا سوال میرا یہ ہے کہ اس کو کسی جیسے آپ امیگریشن میں کام کرتی ہیں یا جی پاکستان میں کوئی امیگریشن میں جی کام کرتا ہے جی اس کے ذریعے وہ صرف اپلائی کر سکتا ہے یا وہ جی ڈائریکٹ خود بھی کر سکتا ہے اپنی اپلیکیشن؟ اور جی دوسرا یہ ہے کہ اس میں کتنا ایزی ہے وہ اور اس کو پیچھے اس کی کوئی ہسٹری ہونی چاہیے جی ٹریول ہسٹری یا نہیں؟ بالکل. اینی باڈی کین اپلائی آن لائن خود کر سکتے ہیں. لاٹس آف پیپل خود اپلائی کرتے ہیں اور کافی سارے جو ہیں وہ ڈفرینٹ کنسلٹنٹس بھی کرتے ہیں. واٹ آئی ریکمینڈ ناٹ بینگ بائسڈ آن اینی تھنگ لیکن اگر کوئی کینیڈا میں بیٹھ کے کر رہا ہے تو آپ کو ٹرسٹ اور وہ تھوڑا زیادہ ہوگا کیونکہ وی آر ہائیلی ریگولیٹڈ. ٹھیک ہے. ہمیں رائٹ لیفٹ ذرا بھی ہلنے نہیں دیتے. وی وڈ ڈو تھنگس دیٹ آر ٹو دا بیسٹ انٹرسٹ آف دا کلائنٹ لیکن لیگلی. اور پیسوں کا بھی کہ ہاؤ مچ وی آر چارجنگ وی ہیو ٹو بی ویری ٹرانسپیرنٹ اینڈ ریفنڈ پالیسیز اینڈ اسٹف. اگر آپ اوورسیز کرتے ہیں کچھ لوگ کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ لوگ پھر بعد میں اکاؤنٹیبل نہیں ہوتے کنسلٹنٹ ہے وہ ایک ڈفرینس ہے. لیکن اپلائی ڈیفینیٹلی کرنے کے لیے تو آپ کو جنرلی آپ کو کیا ڈاکومنٹس جی چاہیے؟
वही मैं कह रही थी कि सॉलिड होमवर्क करना ज़रूरी है। अच्छा। अगर आप टूरिज़्म के लिए आ रहे हैं और आप पहले कहीं नहीं ट्रैवल किया तो थोड़ा रेड फ्लैग होगा कि व्हाई कनाडा? क्योंकि मेन कंसर्न जो है वो ये कि मे बी पीपल जो आ रहे हैं वो ओवरस्टे ना कर जाएँ। हुँ। तो इसलिए आपने ये इस तरह सॉलिड एप्लीकेशन प्रिपेयर करनी है कि पूरा कन्विंस हो जो ऑफिसर देख रहा है कि जी। यू हैव वेरी सॉलिड स्ट्रॉन्ग टाइज जहाँ पे आप रह रहे हैं और आपका मकसद सिर्फ टेम्परेरीली विजिट करना है एंड यू सही। डेफिनेटली विल गो बैक। तो उसके लिए स्ट्रॉन्ग बैंक स्टेटमेंट चाहिए। ठीक है। उसके लिए आपके जो जॉब आप कर रहे हैं कब से कर रहे हैं, किस पोजीशन में है, और आपके एम्प्लॉयर का लेटर कि आप कब से कर रहे थे और आपको कितने अरसे की लीव मिल रही है एंड यू आर सपोज टू गो बैक। अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं तो आपकी वहाँ पे ऑब्लिगेशंस क्या है कि आपके बगैर नहीं चल सकेगा, इसलिए आप ज़्यादा देर यहाँ नहीं रुकेंगे। आप जिस हुँ। मकसद के लिए कह रहे हैं टेम्परेरीली आएंगे, 3 वीक्स 2 वीक्स 2 मंथ्स वट, और फिर आपने वापस जाना है। आपके फैमिली टाइज आउटसाइड ऑफ कनाडा कितने स्ट्रांग हुँ। हैं, और उसके अलावा आपकी ट्रैवल हिस्ट्री डेफिनेटली वर्क्स कि आप वो हेल्प्स के आप कहीं और यूएसए गए और वापस चले गए, शेंजन और यूके या दूसरी जगहों पे गए और वापस चले गए, तो आपकी क्रेडिबिलिटी इंक्रीज़ हो जाती है। सही। लेकिन अगर आप आएँ टूरिज़्म के लिए तो फिर भी थरो होमवर्क करें कि आइटिनरेरीज़, ट्रैवल प्लान, सारी चीज़ें डिटेल, बिकॉज़ इट मेक्स अ डिफरेंस। हुँ। या लोग कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करने आ सकते हैं बिज़नेस की, या फिर आपके कोई फ्रेंड्स एंड फैमिली हैं, दे कैन गिव यू अ इन्विटेशन लेटर जिसको ठीक है। स्पॉन्सर लेटर कहते हैं। ठीक सो है। डिफरेंट वेज़ अपनी स्ट्रॉन्ग करने के लिए सो इन एप्लीकेशन को। टर्म ऑफ जो आपकी बैंक स्टेटमेंट है, जी। कितनी आपके ख़्याल में होनी चाहिए एट लीस्ट? ये मिलियन डॉलर क्वेश्चन है, इसका कोई राइट एंड रॉन्ग आंसर नहीं है क्योंकि इमिग्रेशन भी ये प्रोवाइड नहीं करती कि मिनिमम कितनी हो। ठीक है। लेकिन इतनी हो कि जो आपके पास, जो आप एक तरह से लाइफस्टाइल मेंटेन करें कि आपके पास 6 मंथ्स की एक तरह सेफ्टी में, सेविंग्स में आपने रखे हुए हैं, ठीक है। और वो ये नहीं कि आपने अचानक कहीं से ले के महीना पहले जमा करा दिए अपने बैंक सही। में स्टेटमेंट के लिए। वो आपकी 6 मंथ्स की एटलीस्ट कंसिस्टेंट हो, और अगर आपका बिजनेस है तो उसमें से रेगुलर आ रहे हैं डिपॉजिट्स। अगर सही। आपकी सैलरी बेस्ड इनकम है तो वो रेगुलर डिपॉजिट, सो इट शोज़ कि कंसिस्टेंटली इनकम है, यू आर ठीक है। फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट, और आपके पास इतना एक्स्ट्रा पैसा है कि आप इतना, इट्स एक्सपेंसिव टू ट्रैवल टू नॉर्थ अमेरिका और यहाँ, तो आप वो सारा आसानी से कर सकेंगे। अगर आपके अकाउंट में नहीं है और आप इधर $10,000 का ट्रिप कर रहे हैं तो देन इट रेज इट्स रेड फ्लैग्स। अच्छा, ये अभी मैंने आपका वो लाइसेंस भी देखा है, आप रिफ्यूजी जी। एप्लीकेशंस के लिए भी लाइसेंस्ड हैं। जी। तो कौन से लोग यहाँ पे आके रेफ्यूजी एप्लीकेशंस करते हैं और उसका सक्सेस रेट कितना होता है और क्या सर्कमस्टांसेस होते हैं लोगों के? बिल्कुल डिफरेंट कंट्रीज़ से डिफरेंट लोग अंडर डिफरेंट सिनेरियोज़ आते हैं। मेनली ये है कि कनाडा के लॉ में अंडर द कन्वेंशन रेफ्यूजी आप हो सकते हैं, या आपको कि जहाँ आपका रेजिडेंस है, कंट्री ऑफ ओरिजिन, या रह रहे थे कि यू हैव फियर ऑफ परसिक्यूशन या आपकी लाइफ को डेंजर है। सो ये डिफरेंट रीजन से होता है, या तो रिलीजियस परसिक्यूशन हो रही है, या पॉलिटिकल हो रही है, ठीक। या सिविल अनरेस्ट है। फॉर एग्जांपल लॉट्स ऑफ प्लेसेस से बांग्लादेश से काफ़ी रेफ्यूजीज़ आ रहे हैं फॉर द स्टेट की जो वहाँ पे हालात हुए हैं, लेबनान, सीरिया से, यूक्रेन से। दीज आर वेरी ऑब्वियस कंट्रीज, बट वी हैड जिनके पर्सनल सर्कमस्टेंसेस ऐसे थे कि मुल्क में जंग वगैरह नहीं है लेकिन लोगों को बीइंग इन अ डिफरेंट रोल और बीइंग अ माइनॉरिटी, पाकिस्तान से, नेपाल, इंडिया, बांग्लादेश, मलेशिया इवन, के लोगों को उनके अपने ओपिनियंस या फैमिली टाइज या पॉलिटिकल सिचुएशन में होने की वजह से उनको ख़तरा है। तो दोज आर सम ऑफ द एग्जांपल्स। तो फिर वो पहले यहाँ पे एज ए विजिटर आते हैं और फिर एप्लीकेशन करते हैं या वो डायरेक्ट वहाँ से भी कर सकते हैं? डायरेक्टली बाहर से रेफ्यूजी नहीं होगा। सो इफ़ यू आर एट द पोर्ट ऑफ एंट्री, हम्म। जिस तरीके से भी आप पहुंच जाते हैं विज़िट के साथ, आपके पास स्टूडेंट वीज़ा है या कोई, लेकिन आप पोर्ट ऑफ एंट्री पे जब पीओई पे आते हैं यू मस्ट डिक्लेयर, और वो पूछते भी हैं कि आपने रेफ्यूजी का स्टेटस तो नहीं करना, तो पीपल यूजुअली आर इन अदर स्ट्रीम्स से नो, बट पोर्ट ऑफ एंट्री पे, या आप किसी और तरीके से आ भी गए कनाडा में और अभी आपको लग रहा है कि मैंने रेफ्यूजी का, मेरा वापस जाना ख़तरनाक मेरे लिए साबित जी होगा, जी। तो आप कर सकते हैं। लेकिन लोग अक्सर विज़िट पे आए होते हैं डिफरेंट वर्क वीज़ाज़ के थ्रू या इमिग्रेशन के स्टेटस में, एंड इट मेक्स सेंस टू देम। लेकिन आई ऑलवेज सजेस्ट कि रेफ्यूजी शुड बी एब्सोल्युटली, एक तो ये कि आपका जेन्युइन केस हो, रीजंस हो, ताकि आपने उसकी रिगरस हेयरिंग है, रिगरस सारा प्रूफ करने का है, और उसकी काफ़ी लेजिस्लेशन के थ्रू वी हैव टू मेक श्योर के प्रूव करना पड़ता है कि वाकई आप लेजिटिमेट हैं या नहीं। Success rate is, I would say, uh,
डिपेंड्स ऑन द केस टू। अगर आप IRB जो इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड के वेबसाइट पे जाएं तो दे से समटाइम्स के सम मंथ्स इट्स 10% और 10 में अच्छा। से एक केस होगा, और समटाइम्स इट्स 80%। सो हम्म। मंथ टू मंथ इट डिपेंड्स कि कंट्री, सोर्स ऑफ कंट्री कौन सा है और आपका केस कितना लेजिटिमेट है। बिकॉज उसके साथ सिर्फ आपका कहना नहीं बल्कि डॉक्यूमेंटेशन, लॉट ऑफ एविडेंस इज नीडेड, और हियरिंग भी होती है इन हम्म। पर्सन या वर्चुअल। सही क्वेश्चन मिस कर गया जब आप स्टूडेंट वीज़े की बात जी कर जी रहे थे। तो आप अगर स्टूडेंट वीज़े पे यहाँ पे लोग जी अप्लाई करना चाहें जी तो वो डायरेक्ट यूनिवर्सिटी से एडमिशन या वो कैश लेटर जो होता है वो लें, जी या थ्रू जो आप कंसल्टेंट्स हैं जी उनके ज़रिए बेटर है? जी, दैट्स अ गुड क्वेश्चन बिकॉज एक्चुअली स्टूडेंट्स का दो हिस्से हैं चीज़ों के। एक तो एडमिशन लेना जो कि इमिग्रेशन के अलावा चीज़ है। सो लोग खुद स्टूडेंट्स, लॉट ऑफ पीपल गेट एडमिशन लेटर्स themselves। अगर कोई हमें अप्रोच करता है एंड वी नो कि उनका एरिया ऑफ फोकस क्या है, कौन सी, तो वी आल्सो डू रिसर्च ऑन देयर बिहाफ, और हम देखते हैं कि वो कौन सा प्रोग्राम करना चाह रहे हैं और किस फील्ड में करना चाह रहे हैं, कौन सी यूनिवर्सिटी यहाँ पे ऑफ़र कर रही हैं और कौन सी बेस्ट ऑप्शंस होगी। देन वो ऑप्शंस हम दे सकते हैं, उसमें से वो चूज़ करेंगे। दे कैन अप्लाई देमसेल्व्स टू गेट द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस, या फिर हम उनके बिहाफ पे भी लेते हैं। जब वो लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस आता है उसी की बेस पे फिर स्टडी परमिट की एप्लीकेशन होगी। तो नॉर्मली जैसे और कंट्रीज़ में होता है कि जी, एक जो कंसल्टेंट्स होते हैं उनके पैनल पे मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, यहाँ पे भी यही सिस्टम है या? ये चल रहा था बहुत अच्छे थ्राइविंग किस्म का कि UBC, यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया, ऑल यूनिवर्सिटीज़ ने बिल्कुल ऐसे स्टूडेंट्स के लिए रिक्रूटमेंट के और हम्म। इंटरनेशनल रिक्रूटमेंट के बंदे रखे हुए थे, इन द सेंस के लॉट ऑफ इमिग्रेशन कंपनीज ठीक है। इंक्लूडिंग माइन डिफरेंट पैनल पे। लेकिन सिंस 2023 दैट हैज़ बिकम काइंड, क्योंकि हर चीज़ रिस्ट्रिक्शंस में चली गई है तो वो काफ़ी अभी थोड़ा पॉज में है, ठीक है। बट तो है अभी जब पैनल भी पे। आपको कोई अपनी स्टूडेंट सीवी और डॉक्यूमेंट्स भेजता है तो जी आप उसकी क्वालिफिकेशन और एक पिछला जो उसका रिकॉर्ड है उसके मुताबिक फिर जी खुद जौन सी भी यूनिवर्सिटी होती है उसको खुद उसकी एप्लीकेशन जी जी सबमिट करते हैं? जी, वी वुड प्रपोज उस कॉन्टेक्स्ट और प्रोफाइल देख के कि हमारे ख्याल में ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं, विच वन डू यू वांट टू परसू। और अगर इफ़ दे वांट टू डू इट ऑन देयर ओन या हम करेंगे देन वी कैन डेफिनेटली। लेकिन डिपेंडिंग ऑन द लेटेस्ट पॉलिसीज़ और कौन सी कितना कोटा कहाँ का चल रहा है, अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स फॉर नाउ और समवट ऑन होल्ड, पॉज पे हैं। जो फ्रेश अगर ग्रेड 12 करके यहाँ पे यूनिवर्सिटी में आना चाह रहे तो चांसेस आर लोअर। सही है। जी अच्छा, मेरी मेरी पर्सनल परसेप्शन भी है यू कनाडा इमिग्रेशन के हवाले से, जी नॉट इमिग्रेशन बल्कि जो कनाडा स्टूडेंट वीज़ा है, जी कि इसके बारे में एक तो मालूमात बहुत कम ऑनलाइन होती हैं और दूसरा ये टफ टू गेट इन। जी इज दैट करेक्ट? और आई वुड से, जी आई एग्री विद यू। कनाडा का वी आर वॉइसिंग इट एज कलेक्टिव वॉइस भी हम रेज करें टू आर MPs जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं, मिनिस्टर हैं इमिग्रेशन के, कि देर आर पॉलिसीज़ दैट आर नॉट वेरी यूज़र फ्रेंडली। कुछ मालूमात, कुछ चीज़ें और हैप हैज़र्ड है, और कुछ मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है डेफिनेटली इन माई पर्सनल कैपेसिटी के कुछ कंट्रीज़ को फेवर किया जाता है ज़्यादा, कुछ को नहीं। देर इज़ यूनानिमस कोई वो सारे कंट्रीज़ के लिए सेम क्राइटेरिया नहीं है। सो दैट इज़, आई फाइंड इट समवट। कंट्रीज लाइक व्हिच कंट्रीज आर द फेवरेट? आई मीन जो हमारे कैनेडियन सिस्टम से एजुकेशन में कंपैटिबल हैं, ऑफ कोर्स दे थिंक कि दैट्स ईजियर। वो अगर बिल्कुल ही कोई हमारे साउथ ईस्ट एशिया से या ईस्ट एशिया से आ रहे हैं तो देर इज़ अ लिटिल बिट मोर रिगरस, उनको खूब से गुजारा जाता है। अभी ये कहने के बाद ऑफ कोर्स मैंने अप्लाई US के लिए भी लोगों के स्टूडेंट वीज़ा किए हैं और कनाडा के लिए डेफिनेटली। आई इवन दो मैं कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंसी मेन फोकस है, बट आई फाइंड कि US इज़ मच मोर स्ट्रीमलाइन प्रोसेस में और ईजियर है उनके लिए। तो जो कुछ स्टूडेंट्स के हमारे अनफॉर्चुनेटली कनाडा में नहीं हुए थे, देन वी अप्लाइड टू US फॉर देम, और वो तकरीबन लाइक last 6 months में I think 5 students all went to different places in US. So that gives you a little bit hint कि Canada needs to relook और review कि कैसे स्टूडेंट्स को हैंडल कर रहा है। तो अच्छा, एक बात मुझे यहाँ के जो आपकी जो इमिग्रेशन की वो थोड़ी मुझे ऑड लगती है कि जी जैसे
آپ جیسے یوکے کی آپ یوکے میں اسٹوڈنٹ اپلیکیشن ڈالتے ہیں تو اٹ اونلی ٹیکس لائک مے بی کپل آف ویکس، بٹ جی اگر یہاں سے آپ نے ایڈمیشن سیکیور کر لیا ہے تو ہاؤ جی کم دے ول لیٹ یو ویٹ فار لائک 8 months or so؟ جی انفارچونیٹلی دیٹ از آلسو اے بالکل بہت بڑا گیپ ہے، اس میں ریسورسز نہیں ہیں ڈپارٹمنٹ میں، دیر آر ادر سو مینی تھنگس، اور ڈیفینیٹلی ایسا ہوا ہے کہ ایڈمیشن لیٹر اور جب سمیسٹر اگر 6-8 months پہلے اپلائی کر دیا تھا اسٹوڈنٹ ویزا اور 6 مہینے بعد سمیسٹر اسٹارٹ ہونا تھا، دیٹ ڈیٹ ہیز پاسڈ، اور اس کے بعد ڈیسیژن آیا کیونکہ وہ مس ہو گئے. دیٹ از سم تھنگ ان دیٹ وی دیٹ کیس واٹ نارملی ہیپنز دین؟ پھر یونیورسٹی نے آپ کو آپ کے ذمے ہو جاتا ہے. اٹ آلسو فالس بیک آن دا اسٹوڈنٹ یا جو کمپنی ہیلپ کر رہی ہے کہ آپ دوبارہ ایڈمیشن لیٹر لیں اینڈ دین دوبارہ اس کو پوری فلفل کر کے اور اپلائی کر دیں. بٹ اچھا پھر ہیونگ سے فریش اپلیکیشن ڈالنی پڑتی ہے جی ویزے کی؟ ایک دفعہ ڈیسائیڈڈ اپون ہو جائے تو اٹ ہوں. آؤٹ کیو سے باہر آ جاتے ہیں. آخری سوال یہ کہ آپ ایز اے کمپنی آپ کیسے ہیلپ کر سکتی ہیں اگر آپ کی آج کی ویڈیو دیکھ کر آپ سے کوئی رابطہ کرے؟ جی تو مطلب آپ کے پاس اب کون سی اسٹوڈنٹ اپرچونیٹیز کون سی ہیں، جاب اپرچونیٹیز جو فی الحال آپ کے پاس ہیں؟ جی اب مینلی یہ ہوتا ہے کہ واٹ میں طریقہ ہمارا ہے وہ یہ کہ آئی آسک فار پرسن کے پورٹ فولیو بیسکلی کہ نمبر آف ایئرس آف ایجوکیشن ایکسپیرینس اس کے، اینڈ دین ایک پورا لاہے عمل کائنڈ آف پاتھ وے دیتے ہیں ان کو کہ دس از واٹ یو آر انٹرسٹیڈ ان، لیکن آج کل کے حالات میں آپ کے لیے یہ آپشنز ہوں ٹھیک ہے. گے. سو اسٹوڈنٹس فار ناؤ آئی ایم اگر وہ انڈر گریڈ اور وہ کریں تو آئی ایم سجیسٹنگ کہ ہولڈ کریں ٹائم اور انرجی اور اپلیکیشن ڈال کے ریفیوز کرانے میں. دس از ناٹ دا فیوریبل کلائمیٹ فار انڈر گریڈ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ. اگر پوسٹ ڈاکٹرل اور وہ آ رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی اپرچونیٹیز ہیں، لیکن وی وڈ ہیو ٹو میچ ود دا یونیورسٹیز. اور جابس میں یہ کہ ایل ایم آئی ایز امپلائرس نے لیے ہوئے ہیں، میننگ کہ دے کین ہائر ٹیمپریری فارن ورکرز. اب اس کی بیس پہ کون سی پوزیشن ہے، یو ہیو ٹو بی ویری ویجیلنٹ، کیونکہ ہر ورک پرمٹ آپ کو دبئی میں، پاکستان، انڈیا کنسلٹنٹس کہیں گے جی ورک پرمٹ لے دیتے ہیں، بٹ ناٹ ایوری ورک پرمٹ ہیز دا سیم ویٹ. ہر ورک پرمٹ پی آر میں چینج نہیں ہوتا، یہ ویری امپورٹنٹ ٹو نو. اور لیکن یہ کہ ہمارے پاس ہیں ان فوڈ انڈسٹری، ان ٹرکنگ انڈسٹری، ان ڈفرینٹ ہیلتھ کیئر کے، فزیو تھراپی، فارمیسی اور ادر لاٹس آف امپلائرس ہیو ایل ایم آئی ایز اویلیبل. ڈپینس کہ کینڈیڈیٹ ان کو کیسے میچ کرتا ہے. اور اگر آپ پاکستان سے کر رہے ہیں تو انفارچونیٹلی ورک پرمٹ ٹیکس اے ویری لانگ ٹائم، تو وہ امپلائرس پھر دے ڈونٹ وانٹ ٹو ویٹ. پہلے ہوتا تھا وزٹ پہ جو لوگ آئیں ان کا چینج کرا لے، وہ آج کل بند ہو گیا. تو ابھی پیپل آر مور کہ اگر آپ دبئی، مڈل ایسٹ، کسی ان کنٹریز میں ہیں تو اٹس اسٹل وائبل کہ آپ کا ورک پرمٹ جو ہے وہ ود ان آئی وڈ سے آج کل 4 یا 5 months میں ڈیسیژن آ رہا اچھا ہے. میرے ایک دوست رہتے ہیں ابو دھابی میں یہ جی کویسچن وہ میری ویڈیو ضرور دیکھیں گے، جی پرٹیکولرلی ان کو ذہن میں رکھ کے وہ کر رہا ہوں آپ کو. جی وہ وہاں پہ آفیشیل ان کی جو گورنمنٹ کی جی جو آرگنائزیشن ایگریکلچر کے حوالے سے اس میں جاب کر رہے ہیں، جی تو آپ کے پاس آپ کے البرٹا میں جیسے آپ نے کہا کہ ایگریکلچر اور آئل اینڈ گیس کی اپرچونیٹی جی ہیں، تو یو تھنک کہ اگر ان کی پروفائل آپ کو بھیجی جائے تو یو ہیو انف اپرچونیٹی ان آئی البرٹا؟ تھنک البرٹا میں ایگریکلچرل ڈفرینٹ اسٹریمز ہیں ڈیفینیٹلی. ٹھیک ہے. اور البرٹا ایگریکلچر سم ٹائمز ایون ورکر لیول پہ از ون آف دا اونلی اسٹریم جس میں انگلش ریکوائرمنٹس بیسک ورکرز کے لیے ہیں ہی نہیں، ادروائز یو نیڈ آئلس اینڈ اسٹف. بٹ ایگریکلچر ڈیفینیٹلی سسکیچوان اور مینیٹوبا اینڈ البرٹا آر 3 مین ایگریکلچرل جن کے فوکس ہے کہ اسٹریمس میں دیر از آلویز اے شارٹیج، بٹ یو ہیو ٹو فائنڈ دا رائٹ پی این پی کی اسٹریم. اینڈ ناٹ آل ورک پرمٹس اینڈ اپ ان پی آر، سو یو ہیو ٹو ڈو دا ڈیو ڈیلیجنس کہ یہ پی آر تک جائے گا وہ اسٹریم یا نہیں جائے گی، بیکاز آفٹر 2 years یو مائٹ فائنڈ آؤٹ دیٹ اٹس سو ناٹ. پیپل ان دیٹ سچویشن جو جی قطر اور باقی عرب جی ممالک میں وہ آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور آپ ان کی ڈیفینیٹلی ہیلپ کر سکتے جی ہیں. ڈیفینیٹلی. دا اونلی تھنگ از کہ آئی ڈو ٹیک اے لٹل بٹ آف ٹائم ان گیٹنگ بیک ٹو پیپل، تو وہ میں پہلے ہی معذرت کروں گی کہ صحیح. ایونچولی ویل گیٹ بیک ٹو یو. تو بٹ وی آپ کی کانٹیکٹ ڈیٹیل کیا ہے یہاں آفس کی اگر کسی نے آپ سے ان ٹچ ہونا ہو تو؟ مینلی سنورا امیگریشن سروسز انک از دا کمپنی. ویب سائٹ بھی ہے، فیس بک بھی ہے، مائی فون نمبر از اویلیبل ٹھیک ہے. وچ گیٹس ایڈریس بائی ڈفرینٹ میرے کالیگس، ہم اس میں سے فلٹر ٹھیک ہے. کرتے ہیں. سو کینیڈین نمبر ہے واٹس ایپ پہ، دیٹ وڈ بی
the main way. اور آپ کو business card جی has میں all that info. آپ کی ڈیٹیلز بھی میں چلا دوں گا. سو جی تھینک یو ویری مچ. جی تھوڑی تھینک یو. بات لمبی ہوگی نہیں بٹ نہیں جزاک اٹ اللہ واز ویری تھینکس. امپورٹنٹ. سو جی اٹس آلویز گڈ ٹو آنسر سم آف دا بیسک تھنگس اینڈ کلیریفائی کرنا ہمارے اینڈ سے کہ کیسی سچویشن فی الحال جا رہی ہے. So thanks for taking the تھینک یو ویری time to مچ. talk. تھینک یو جی تھینک یو. اللہ اوکے حافظ. اللہ.